الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور، امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے. تو آج میرے پاس ہے یہ 2 HP موٹر 36 لاٹ، اس میں 4 کوائل کا سیٹ ہے اور یہ سنگل فیس موٹر ہے، توکا موٹر 36 لاٹ 2 HP موٹر. اور اس میں تار نمبر کی بات کریں تو 18 ڈبل ہے، اس میں یہ دو تاریں آپ دیکھ سکتے ہیں 18 ڈبل ہے. اور اگر اس کی وینڈنگ کی پچ کی بات کریں، 4 کوائل کا سیٹ ہے، درمیان میں 1 سلاٹ چھوڑنا ہے. 3 5 7 9 اس کی پچ ہے، 3 5 7 9 اس کی پچ ہے، 18 نمبر ڈبل ہے. اور اس کے کنیکشن کرنے کا بڑا ہی آسان طریقہ ہے، 36 لاٹ موٹر ہے یہ. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو یہ ساتھ والے اندر، ساتھ ساتھ دو سیٹیں اندر والے، ان کی جو اندر والی دو لیڈیں ہیں ان کو مین کر دینا ہے. اس نے جو ہے اشارے پہ اس کو چلانا ہے، ٹوکا موٹر ہے اس کو، جس طرح آپ دھکا لگا کے کہتے ہیں تو ہلکا سا اشارہ دے کے تو اس کو چلانا ہے. اس کے جو کنیکشن سیریس ہوں گے، اور اس کی دو جو یہ سیٹ ہیں، اس کی دو اندر والی لیڈیں آپ نے پکڑ لینی ہیں اور آگے آپ نے کرنا ہے کنیکشن. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگے سیریس کنیکشن کرنا ہے 1 سے 3. یہ جو دو لیڈیں پکڑی ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس سائڈ والی اندر والی لیڈ، اور آگے اس کی پہر والی کے ساتھ ملانی ہے یہاں پر. پہر والی کے ساتھ، اور آگے پھر اسی طرح جو ہے یہ اندر والے کے ساتھ. ویڈیو آپ مکمل دیکھا کریں، پھر بھائی کمنٹ کرتے ہیں کہ نمبر کون سا ہے، وزن کتنا ہے. کرنے میں میں آپ کو بتاتا ہوں، اندر والی کے ساتھ، اور آگے ہماری ایک لیڈ بچے گی یہ بہر والے کے ساتھ. یہ سیریس کنیکشن ہے، اور میں آپ کو کرنے بھی بتاتا ہوں. جو بھائی چینل پر نئے آتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کیا کریں اور شیئر کریں. اب اس کی جو ٹرنیں ہیں 20 18 16 12، 4 کوائل کا سیٹ ہے، 20 18 16 12، 36 لاٹ ہے، 2 HP موٹر ہے. یہ بیکو یا ایکو کی لگتی ہے مجھے، کیونکہ اس کا جو وزن ہے سیٹ کا، ایک کا 650 گرام وزن ہے. اس میں تقریباً 2.5 کلو جو ہے وہ اس میں رننگ کی تار ہے، سٹارٹنگ اس میں نہیں ہے، رننگ کی تار ہے 2.5 کلو تقریباً. تو یہ تقریباً 2 کلو 700 گرام بنتی ہے تقریباً اس میں تار. 20 18 16 12 اس میں ڈبل تار ہے، اور 18 نمبر اس میں ڈبل ہے. یہ اندر والی دو لیڈیں میں نے پکڑی ہیں، اندر والی ساتھ ساتھ. آگے اس کے ایک چھوڑ کے 1 سے 3 کنیکشن کرنا ہے، بہر والے کے ساتھ، اندر والے کے ساتھ، اور اس طرح آپ نے کنیکشن کرنا ہے. یہ ہم نے لے کے آنی کنیکشن پلیٹ کی طرف، اس طرح آپ نے کنیکشن کرنے ہیں. تو جو بھائی چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اسی کے ساتھ اپنے بھائی شکیل کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.